بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول اللہ علیہ رسول الکریم، اما بعد، قوم بربادی کے دھانے میں سے کھڑی ہوئی ہے، صلاحی امت بھی ادھر توجہ نہیں دے رہے، یہ افسوس کی بات ہے. سب اللہ والے نے مشقت اٹھائی اور بڑی بڑی باتیں سننے کو ملی ان کو، ہمارے خود مانا تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کو بھی اعلیٰ مقام فتوائے سے لے کے بہت لوگوں نے پورا بنا کہا ان کو، میرے شیخ مانا شاہ وسیع اللہ رحمۃ اللہ علیہ کو بھی، جتنے ہمارے قابل ہیں سب کو پھول ہو رہا بنا کہا ان کو، وہ کام لے گئے ہیں اخلاص ان کے اندر، دین کی باتیں مجھے پہنچانی ہے، دین کی طرف توجہ بالکل نہیں ہے، افسوس کی بات ہے. ہم دعوت دیتے ہیں، دین کا عمل نہیں کرتے، مانوا کہ بس لفاظی ہمارے اندر ہے، دین زبان پہ ہے دل میں نہیں ہے. آج ہمارے معاملات خراب ہیں، جھوٹ بولنا، وعدہ خلافی کرنا، یہ سب مدارس کے اندر وسعت پہنچ گئی. کیا محتم ہے، کیا نائب محتم، کیا اساتذہ کرام، کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے فصیح نفس نہیں کیا، علم دانی ہے داری بالکل نہیں، علم بڑا سند ہے بڑا عمل نہیں رہا. ہر ولی کا یہ نعرہ ہوتا ہے کہ تم گناہوں سے بچ جاؤ، خود بھی بچتے ہیں دعوت بھی دیتے ہیں. آج ہم لوگ دعوت تو دیتے ہیں دین کی نیکی کی، اور عمل خلاف کرتے ہیں، کیسی دعوت ہے؟ یہ وجہ ہے کہ انہوں نے تسکین نفس نہیں کیا. جو بات ہو دین کی، پہلے امن کا دائیا لے کے جاؤ، اللہ آپ نے میرے دل میں بات ڈالی، اب میں اس کی شاد کے لیے جا رہا ہوں، اسے قبول فرما لیجیے، زبان میری، کلام آپ کا. یہ بدو تسکین نفس ناممکن، اللہ والوں کے کلام میں اثر ہوتا ہے، چونکہ وہ وہی کہتے ہیں اللہ جو کہلاتا ہے ان سے. تسکین نفس کے بعد زبان میں کوئی لغزش نہیں ہوگی، کلام وہی کریں گے جو من جانب اللہ ہوگا. یہ کب؟ جب تم گناہ سے بچو گے. وہی ملفوظات ہم لوگ عرض کرتے رہتے ہیں، ان کے ملفوظات میں کشش ہوتی ہے. کلام الہی اللہ کا کلام ہے، جتنی بات تلاوت کرو نیا مضمون آ رہا ہے، کیوں؟ اس کے اندر اللہ نے کشش رکھی ہے، واضح کتاب بھی فرما دی اللہ تعالیٰ نے. آج امت قرآن پاک سے غفلت برت رہی ہے، جہاں اس پہ باقاعدہ 100% عمل کی ضرورت تھی، وہاں 10% کر رہے ہیں، اسی لیے قوم پہ تباہی آ رہی ہے، منمانی کر رہی ہے. اللہ سے ڈرتے نہیں، وہاں پکڑ لے جاؤ گے. اتق اللہ، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو. اللہم اغفر لی وارحمنی.